अस्सलाम वालेकुम। इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में इस वक्त जो हो रहा है, ना वो इस्लामी है और ना जमहूरी। अम, जुल्म, नाइंसाफ़ी, धांधली इस तसलसल से हो रहे हैं कि अब तो उसकी आदत हो गई है। और हर महज़ब पुरअमन मुआशरे के अंदर हुकूमती जबर और नारवा रवैयों के ख़िलाफ़ अवाम के पास एक ही हथियार हुआ करता है, और वो है वोट का या अपनी मर्ज़ी से हुकूमत के इंतखाब का इख्तियार। इलेक्शन 2024 बहुत करीब आ गए हैं, मगर इलेक्शन होने से पहले ही जिस डिग्री की और जिस शद्दोमत के साथ रियासती सरपरस्ती में जो जबर हो रहा है, जो धांधली हो रही है, वो किसी से ढकी छुपी नहीं है। और उसके बारे में उसकी मिसालें देना या उसके बारे में बताना वक्त ज़ाया करने के बराबर है। मगर सवाल ये पैदा होता है कि पाकिस्तान के जो हालात हैं, और जैसे हम देख रहे हैं कि हर गुज़रते दिन के साथ वो ख़राब ही होते जा रहे हैं, हमने उसमें बेहतरी नहीं देखी, बिगड़ते जा रहे हैं। क्या पाकिस्तान के ये हालात कभी तब्दील भी होंगे? और अगर होंगे तो कैसे? अम, जैसे इलाज करने से पहले मर्ज़ की तशख़ीस बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, इसी तरह से किसी मसले को हल करने के लिए पहले उसकी वजूहात को जानना बहुत ज़रूरी है। और मैं किसी भी तरह से इन तमाम वजूहात पे बहस करने की सलाहियत और काबिलियत तो नहीं रखता, मगर एक रिसर्चर के तौर पे और एक इंसानी नफ्सियात के तालिब इल्म के तौर पे चंद बातें आप लोगों के सामने रखना चाहता हूँ, क्योंकि अगर हम इन मसाइल को और इन वजूहात को एड्रेस नहीं करेंगे, हम पाकिस्तान मुस्तकिल बुनियादों पे बेहतरी की तरफ नहीं जा सकता, और ये चीज़ें इसी तरह से बिगड़ती जाएंगी। अम, और उसकी वजह यह है कि 1947 के अंदर जब पाकिस्तान और भारत जो हैं वो बरतानवी राज से उन्होंने आज़ादी हासिल की, तो उस आज़ादी हासिल करने का उससे जो मकसूद था वो दो तरह की आज़ादियाँ थी। एक तो आज़ादी है जो फ़िज़िकल आज़ादी है, और वो अल्हम्दुलिल्लाह हमने एक ख़ित्ता ज़मीन ले लिया जिसमें बरतानवी राज का वजूद नहीं था, और लोगों के पास इख्तियार था कि वो अपनी मर्ज़ी के साथ एक हुकूमत जो है वो बना सकें। मगर दूसरा जो उसका अहम हिस्सा था वो था फ़िक्री आज़ादी या इंटेलेक्चुअल फ्रीडम जो थी वो ये थी। अब 14 अगस्त 1947 को एक ख़ित्ता ज़मीन जो है वो पाकिस्तान को मिल गया, और वक्त के साथ साथ हमने अपना कॉन्स्टिट्यूशन बना लिया अल्हम्दुलिल्लाह। मगर वो मेहनत जो इंटेलेक्चुअल फ्रीडम या फ़िक्री आज़ादी के लिए ज़रूरी थी, वो जिद्दोजहद अनफॉर्चुनेटली नहीं की गई। उसके लिए एक पूरे अमल की ज़रूरत थी, एक प्रोसेस की ज़रूरत थी, और वो प्रोसेस था डीकोलोनाइजेशन का प्रोसेस। कि सदियों तक हम लोग जो बरसग़ीर पाक व हिंद के अंदर बरतानवी ग़ुलामी और महकूमी के अंदर रहे, उसके साथ जो हमारे ज़हनी तौर पे हमारी नफ्सियात के ऊपर जो असरात पड़े, उनको तब्दील करने के लिए और आने वाली जनरेशन्स के अंदर उसको तब्दील करने के लिए एक बहुत ज़्यादा मेहनत की ज़रूरत थी। और ना सिर्फ़ ये कि उन नफ्सियात को, बल्कि जो उसके रेमनेंट थे, जो उस कॉलोनियल निज़ाम की बाक़ियात थीं, उनको ख़त्म करने के लिए भी ख़ास मेहनत की ज़रूरत थी जो हमने नहीं की। और मैं आपको इसको देखने के लिए आप 1947 से पहले चले जाइए और ज़रा देखिए कि बरतानिया ने किस तरह से बरसग़ीर पाक व हिंद के ऊपर हुकूमत की। मैं सिर्फ़ 3 अहम जुज़ जो हैं उस हुकूमती निज़ाम के वो आपके सामने रखना चाहूँगा। पहला जुज़ जो था वो ये था कि जो एक बहुत अहम था, वो जो डिवाइड एंड रूल की पॉलिसी थी, वो ये थी कि इसी जो चूँकि हम महकूम थे और वो हाकिम थे, तो एक बहुत बड़ा डिफ़रेंस था। फिर हम पर हुकूमत करने के लिए हम में से ही ऐसे लोगों को चुना गया जो कि हमारे ऊपर अफ़सर मुकर्रर थे, और फिर उसके अंदर एक सोच जो थी वो ज़हन के अंदर डाली गई, वो इनकलकेट की गई, और वो सोच है सुपीरियॉरिटी की सोच, कि आप ये सोचते हैं कि यहाँ पे जो ताल्लुक़ है वो इक्वल्स का ताल्लुक़ नहीं है कि दो लोग बराबर हैं, सिर्फ़ ओहदे का फ़र्क है, बल्कि यहाँ पे वो नफ्सियात है जो हाकिम और महकूम की है, कि आप हुकूमत करने वाले हैं और आप उनसे सुपीरियर हैं, और आपने उन लोगों को दबा के रखना है और वो महकूमी रहेगी। उसके लिए एक तो मिलिट्री फ़ोर्स थी, और ऑब्वियसली जो लोग थे वो अपने आप को एलीट समझा करते थे। और दूसरा इम्पॉर्टेंट सिस्टम था वो ब्यूरोक्रेटिक सिस्टम था, वो ब्यूरोक्रेसी का निज़ाम था।
جو صاحب اور بابو جو تھے وہ جو بنائے گئے، تو ان کے اندر ایک سوچ یہ تھی کہ آپ نیچے جن پہ آپ حکومت کر رہے ہیں اور جن کے لیے آپ نظام چلا رہے ہیں آپ ان سے بہت مختلف ہیں. تو یہ ایک بیوروکریٹک سسٹم تھا. تیسری چیز جو تھی وہ یہ تھی کہ برطانوی راج کے اندر بہت ساری ایسی چیزیں ہوئیں، بہت ساری آپ ڈیولپمنٹس کی بات کرتے ہیں، روڈز بنے، ریلویز بنی، یہ سارے کے سارے، جس کا فائدہ لوگوں کو بھی تھا، اور ظاہر ہے اس کو برطانیہ کو بھی اس کے اعتبار سے، کئی معاشی اعتبار سے بہت سارے فائدے حاصل ہوئے تھے. تو ایک محکومانہ سوچ یہ بن گئی کہ اگر آپ سڑکیں بنا دیں گے، ریلوے بنا دیں گے، یا اس طرح کے نظام آپ بنا دیں گے تو آپ اس کو اپنے اوپر ایک بہت بڑا احسان سمجھا کرتے تھے. حالانکہ برطانوی راج میں کبھی بھی یہ برطانیہ نے اپنے پیسے نہیں لگائے، بلکہ اگر آپ تاریخ کا غور سے مطالعہ کریں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ ایکچولی بہت ساری دولت جو تھی وہ برطانوی حکومت یہاں سے لوٹ کر لے گئی، اور ان میں سے کچھ جو تھا وہ یہاں پہ استعمال ہوا. تو وہ جو محکومانہ وہ جو نظام تھا، کلونیل نظام ہے، وہ انفارچونیٹلی ابھی تک اسی طرح سے ایگزسٹ کرتا ہے. ایک اور نفسیات کا ایک حصہ ہے جس کو ہم کہتے ہیں کہ لرنڈ ہیلپ لیسنس، کہ اس کی مثال یہ ہے کہ ایک تجربہ کرتے ہیں کہ سائنٹسٹ جو ہیں وہ ایک پنجرے کے اندر ایک چوہے کو رکھتے ہیں اور اس کو ایک الیکٹرک شاک دیتے ہیں، بجلی کا جھٹکا لگاتے ہیں، جس سے وہ فوراً اچھلتا ہے اور موو کرتا ہے. اس کے بعد اسے دوبارہ شاک دیتے ہیں، وہ پھر موو کرتا ہے. مگر اگر اس کو ریپیٹڈلی یہ شاک دیتے رہیں تو اس کے بعد وہ اپنی جگہ پہ ساکن ہو جاتا ہے، اس کے بعد وہ ہلنا موو کرنا بند کر دیتا ہے اور ایک کونے کے اندر بیٹھ جاتا ہے. اس کو ہم لرنڈ ہیلپ لیسنس کہتے ہیں، کہ جس میں وہ سیکھ لیتا ہے کہ یار کچھ بھی ہونے والا نہیں ہے، کوئی بھی چیز تبدیل نہیں ہوگی. اور انفارچونیٹلی ہمارے پاکستانیوں کے اندر بھی ایک اتنے عرصے سے اس کہ ہم 1947 میں آزاد تو ہوئے وجود کے اعتبار سے، فزیکلی آزاد ہوئے، لیکن انٹلیکچولی ہم ابھی بھی اسی نظام کے پابند ہیں. میں آپ کو اس کی ایک مثال دوں گا. اکثر یہ کہا جاتا ہے کہ اگر پاکستان کے اندر ہم اپنی یوتھ کو ایجوکیٹ کر دیں، اور ایک اس سے وہی ایجوکیشن ہے جو کہ ایجوکیشن کا نظام ہے جو ہمارے کالجز کے اندر پڑھایا جاتا ہے، جس میں ڈی کالونائزیشن جو ہے یا کلونیلزم کے بارے میں اور اس کو ختم کرنے کے لیے جو چیزیں چاہیے، اسپیشلی جو سوچ کی تبدیلی ہے، اس کے بارے میں کچھ بھی سکھایا نہیں جاتا. اس کی ایک مثال یہ ہے کہ آپ یہ دیکھیے کہ ابھی موجودہ الیکشنز کے اندر جو کاغذات نامزدگی کی جانچ پڑتال جو کہ پہلا مرحلہ ہے، اس کے لیے ہمارے بیوروکریسی کے سسٹم سے لوگوں کو جو تھا یہ ذمہ داری دی گئی. اب یہ وہ سارے کے سارے لوگ ہیں جو کہ میرے بہت سارے دوست ہیں جن کو میں جانتا ہوں سسٹم کے اندر ہیں، بہت قابل لوگ ہیں، اور ظاہر ہے یہ لوگ بہت محنت کر کے اسی نظام کے اندر ایجوکیشن کے بعد اس جگہ کے اوپر پہنچتے ہیں. اکثر لوگ انگریزی بہت اچھی بولتے ہیں، اور بڑی محنت کے بعد وہ CSS کا ایگزام یا جو بھی دوسرے ایگزامز ہیں، جو ایگزام پاس کر کے اس مقام تک پہنچتے ہیں. مگر آپ یہ دیکھیے کہ جس طرح سے وہ اس ریاستی سرپرستی میں ہونے والے جبر اور ناانصافی کا حصہ بنے کھلے عام، کیا وہ یہ نہیں سمجھتے کہ جو وہ کر رہے ہیں وہ غلط ہے؟ کیا وہ یہ نہیں سمجھتے کہ جو وہ کر رہے ہیں، جو اوتھ انہوں نے لیا تھا پاکستان کے آئین کے ساتھ وفاداری کا، نہ کہ اپنی پوزیشن کے ساتھ وفاداری کا یا اپنے فیوچر کے ساتھ وفاداری کا، وہ اس کو پورا نہیں کر رہے؟ تو میں اس میں یہ کہنا چاہوں گا سب لوگوں سے کہ دیکھیے اس بنیادی مسئلے کو سمجھنے کی ضرورت ہے. میں کوئی ایسا حل نہیں دے رہا جو فوری طور پہ اس مسئلے کو ٹھیک کر دے گا، مگر جو میں آپ لوگوں کی توجہ ایک اہم چیز کی طرف مبذول کروانا چاہتا ہوں، اور وہ یہ ہے کہ ہمیں اس کلونیلزم کی سوچ جو ہے، یہ حاکم اور محکوم کے اندر ہم نے جو طبقاتی تقسیم بنائی ہے اور جو فرق ہے اور جو ساری کی ساری طاقت جو کہ الٹیمیٹلی لیڈس ٹو ایکسپلائٹیشن، وہ ہم نے چند لوگوں کے ہاتھ کے اندر کر دی ہے، جن کا انتخاب بھی ہم خود نہیں کرتے، اسپیشلی بیوروکریسی جیسے مثال کے طور پہ عوام کے پاس اختیار نہیں ہے کہ ان کا انتخاب کر سکیں. تو جب تک ہم اس سوچ کو اور ان سسٹم اور پروسیس کو تبدیل نہیں کریں گے، بے شک جتنے مرضی آپ پڑھے لکھے لوگ یہاں پہ لے آئیے، وہ اسی نظام کا، جبر اور نظام کا ہر کارہ بنیں گے، وہ خود کچھ بھی نہیں کریں گے. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.